السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الألفاظ الكتابية حمزاني کی کسی چیز کا فریبتہ ہونا، کسی چیز پر فریبتہ ہونا، دلدادہ ہونا، عاشق ہونا، اس کا خوگر ہونا، اس سے دلچسپی رکھنے کے لیے الفاظ کا ذخیرہ. قد لہج فلان بالشعر یا بالرجز، یعنی فلان شعر میں رغبت رکھتا ہے، اس کا عاشق ہے. لہجہ بے ذکر اللہ تعالی، اولعا بھی، اولعا بالکتاب، کتاب کا عاشق ہے. اوزعا بھی انہوں نے دیا ہے لیکن استعمال ہم نے نہیں دیکھا. ضریا بھی لفظ آتا ہے، انہو ضریا بسفك الدماء والقتل، یہ خون بہانے کا خوگر ہے. مرینا بھی، مرینا بالکتابہ، یعنی کتابت لکھنے کی مشق ہے اسے. غری بھی یا اغری بھی آتا ہے، انہو اغری بالادب، یعنی ادب کا خوگر ہے. اغرم بھی آتا، اغرم تو بحاظ الکتاب، میں اس کتاب پر فریفتہ ہوں. جو استعمال ہوتے ہیں وہ ہم آپ کے لیے منتخب کر رہے ہیں. اوہ تورا، اوہ تیرا بھی، اس تو تیرا بھی آتا ہے، اوہ تیرا بھی انہوں نے دیا ہے. انہو مستحترون بسماع الشعر یا بالغنا، وہ گانا سننے کے، یعنی نغمہ سننے کے دل دادا ہے. شوغفا بھی، انہو شوغفا باللغت العربیہ، کلفا بھی، انا کلفت بفن التفسیر، تفن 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 تفن، یعنی صفت کا صیغہ کلفن آئے گا. جرا فلان علی عادتہ وطریقتہ ووتیرتہ، یعنی وہ اپنی عادت پر قائم ہے. اور شاکلتی، یہ سب آتا ہے. جرا علی سبیلہ ومذہبہ وسیرتہ، تو آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں کسی چیز کا عاشق ہونا، خوگر ہونا، فریبتہ ہونے کے لیے. فعل لہجہ کا فعل بنے گا لہجن، انہو لہجن، لہجہ فعل ہے، اس کا صفت کا صیغہ لہجن بنے گا. اولعا، اگر آپ اولعا سے صفت کا صیغہ بنائیں گے اولعا تو بنائیں گے مولعن بھی. اور اغرما سے بنائیں گے مغرم بھی، شغف بھی سے بنائیں گے مشغوف بھی، کلف بھی کلف بھی، یعنی اس کا عاشق ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب